बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 6 शेयर करनी हैं, 6 स्टोरीज़। 2 बड़ी सज़ाएँ इस पर बात करनी है फ़ौजी अफसरान को। नवाज़ शरीफ साहब की अब वापसी की तारीख़ अनाउंस हो गई है। अब भाई मियाँ साहब पक्के पक्के आ रहे हैं, इस्तकबाल की बड़ी तैयारियां हो रही हैं। इस पे मैं बात करूँ, उसके आने के बाद हिकमत अमली क्या होगी, ज़मानत का क्या बनेगा, ये सारी कुछ चीज़ें डिस्कस करते हैं। और समात, इमरान खान की समात अब अटक जेल में होगी, इस पर भी बात करते हैं। अमरीकी असला कच्चे के डाकुओं तक कैसे पहुंचा, इस पर बात। और इंसाफ ने इल्म को रौंद डाला, इस पर भी बात करते हैं। और साथ देसी चिकन के 80,000 रुपये, ये इस पर भी बात करते हैं। बड़ी ही दिलचस्प और अहम तरीन स्टोरीज़ हैं भाई। अब आपने जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, जो घंटी का निशान है उसे प्रेस करना है, ताकि हर नई आने वाली वीडियो खुद ब खुद आप तक पहुंचती रहे। आपको पूछना ही ना पड़े कि जी ये वीडियो कब आएगी या कब आ रही है, ये इस पे। और हमारे जो वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, जो व्हील चेयर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से हो रहा है सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ज़बरदस्त अंदाज में। और ये इसी तरीके से जो जगह हमने मार्क की हुई हैं और जिन लोगों की रजिस्ट्रेशन हुई है उन तक ये पहुंचना चाहिए, और इंशाअल्लाह पहुंचेगा। और आए भाई, इस पे बात तो ज़रूर करते हैं कि ये 2 बड़ी सज़ाएं क्या हुई हैं आज, ज़रूर करते हैं, आपको इंतज़ार होगा। लेकिन सबसे पहले मैं नवाज़ शरीफ साहब की स्टोरी। 27 अक्टूबर को 21 अक्टूबर का ऐलान हो गया है कि जनाब वो नवाज़ शरीफ साहब 21 अक्टूबर को आ रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब ने ऐलान किया है, और साथ ही ये उनकी जो पार्टी की तर्जुमान हैं उन्होंने कहा है कि ये साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और मरियम औरंगज़ेब साहबा, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ का अहम बयान मेमार पाकिस्तान और रहबर अवाम मोहम्मद नवाज़ शरीफ 21 अक्टूबर को वतन वापस तशरीफ़ लाएंगे। मोहसिन अवाम मोहम्मद नवाज़ शरीफ का वतन आमद पर फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया जाएगा इंशाअल्लाह। ये मरियम औरंगज़ेब साहबा ने आज शाम कोई 5:59 यानी 6 बजे ये अनाउंसमेंट की है, और ये ऐलान हुआ है, शहबाज शरीफ साहब ने ऐलान किया है। अब चूँकि 21 अक्टूबर बिल्कुल तारीख़ फ़िक्स हो गई है, तो अब नहीं है कोई भी चांस इधर उधर होने का। अब पक्की बात है कि नवाज़ शरीफ साहब आ रहे हैं। अच्छा, उन पर मुकदमात हैं, तो ज़ाहिर है उन्होंने ट्रांजिट बेल तो लेनी होगी। आके उन्होंने अगर जेल में ही जाना है तो फिर आना क्यों है। अब समझ आ गई ना आपको ना। हमारे कुछ दोस्त कह रहे हैं वो जुनून का है ना नारा कि भाई मियाँ जदू आएगा तो लग पता जाएगा, ये बिल्कुल बात ठीक है, ये मैंने भी मालूमात की हैं, ऐसा ही है। और बिल्कुल इसमें कोई एग्जैजरेशन नहीं है। मियाँ साहब जब आएंगे तो वो जेल नहीं जाएंगे। एक बात मैं आपको ये मालूमात की बुनियाद पर ये ख़बर दे रहा हूँ, ठीक है ना। अच्छा, वो ट्रांजिट उनकी बेल हो जाएगी, फिर बेल बिफोर अरेस्ट भी हो जाएगी। फिर वो ज़ाहिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वो केस तो बहुत ही कमज़ोर है, जिसमें मरियम नवाज़ साहब अभी बरी हो चुकी हैं, तो उन्होंने बरी हो जाना है। आगे जो दूसरे केसेस हैं उनका भी इसी तरीके से वो भरपूर इंतखाबी मुहिम चलाएँगे, ठीक है। और अब PTI के लोग भी कह रहे हैं, पीपल्स पार्टी के लोग भी कह रहे हैं कि जनाब उनको ये करना चाहिए, उनका वो करना चाहिए। वो केसेस को बिल्कुल सामना करेंगे। यही मुकाफ़ात अमल होता है। ज़रा देखते जाइए, सुनते जाइए। कुछ लोग वो हैं, उनको मैं कहूँगा सर धुनते जाइए, कुछ लोग वो हैं जी। अच्छा चलें आगे आ जाएँ। जनाब बात ये है कि मियाँ साहब, ये जो पिछली PDM की अलाइज़ की हुकूमत रही है ना 15-16 माह, इसको ऑन नहीं करने लगे। ये भी मैं आपको अंदर की ख़बर दे रहा हूँ। मियाँ साहब जो उनकी अपनी हुकूमत थी 2013 से 2017 तक ख़ास तौर पे, या फिर अमूमी तौर पे 2013 से 2018 तक, उस हुकूमत को वो ऑन भी करेंगे। उस हुकूमत के नंबर से दूसरी हुकूमतों के नंबर्स को वो कंपेयर भी करेंगे। उसी बुनियाद पर वो जो है ना कैंपेन भी चलाएंगे,
اور اسی بنیاد پہ کہ جب میں تھا تو میں نے اس طریقے سے کنٹرول کیا ہوا تھا، دہشت گردی کو کس طرح سے کنٹرول کیا، وہ جو لمبی لمبی لائنیں لگتی تھیں گیس کی اور پیٹرول کی ان کو کس طریقے سے ختم کیا، وہ جو لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی 12 گھنٹے کی 18 گھنٹے کی وہ کس طرح سے میں نے کنٹرول کی، یہ آلو پیاز کا ریٹ کیا تھا، اور خان صاحب تو کہتے کہ میں نے آلو ٹماٹر پیاز کے ریٹ کے لیے میں آئے نہیں ہوں، لیکن میں نے ان کو بھی کنٹرول کیا، چینی میرے زمانے میں کیا تھی اب کیا ہے، تو ساری صورت اس حکومت کی جو پچھلی حکومت گزری ہے 16 مہینے کی، میاں صاحب اس کو تو نہیں اون کرنے لگے، یہ میں خبر دے رہا ہوں۔ بات یہ ہے کہ آپ کو اس پر تنقید کرنے کا، اس پر ریمارکس دینے کا پورا حق ہے۔ ان کے پاس بھی بہت بڑی دلیل ہے، اور ان کے پاس وہ دلیل یہ ہے کہ دیکھو جی میاں صاحب جس کامیابی کے ساتھ جا رہے تھے، جس طریقے سے انٹرنیشنل جریدے لکھ رہے تھے، جو ہمارا گروتھ ریٹ تھا، جو ہمارا جی ڈی پی ریٹ تھا، جو ہماری مہنگائی کی شرح تھی، ان ساری چیزوں کو سامنے رکھیں تو پھر جس طرح سے میاں صاحب کو کھائی میں پھینکا گیا تو پاکستان کھائی میں جا لگا، اس کھائی سے نکالتے پھر آج یہ وہ صورتحال آ گئی۔ جب ایک دفعہ خرابی ہو جائے، جب آپ ہاتھ سے گرہ لگائیں تو پھر وہ دانتوں سے بھی بعض اوقات نہیں، جب لمحوں کی خطا ہو تو پھر صدیاں سزا پاتی ہیں۔ تو یہ ان کے آرگومنٹس بھی بہت مضبوط ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ اور ادھر سے آرگومنٹس کہ جی آپ اپنے بھائی کی حکومت کو کیوں نہیں اون کرتے، تو وہ کہتے ہیں جی یہ ہماری حکومت تھی ہی نہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اتحادی حکومت تھی، اس میں بڑی مجبوریاں ہوتی ہیں، اور دوسری بات یہ اب پھر وہ پی ٹی آئی والے کہیں گے جناب ہماری بھی اتحادی وہ لمبا عرصے کے لیے تھی، وہ کہتے ہیں 3.5 پونے 4 سال کے لیے۔ اور یہ خیر خبر یہ ہے کہ میاں صاحب اس کو تو اون نہیں کر رہے، جلسے بھی کریں گے، جلوس بھی کریں گے۔ اور فقید المثال استقبال کی جو بات ہو رہی ہے، میری کچھ نون لیگ کے سرکردہ رہنماؤں سے بھی ہوئی ہے بات، اور خاص طور پہ جن کو نواز شریف صاحب نے آج کل ٹاسک دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ان کا ایک ٹارگٹ ہے، اور مجھے ایک نون لیگ کی خاتون رہنما نے کہا ہے، آپ کے ذہن میں نہیں آ رہا ہوگا کون سی خاتون رہنما، میں یہاں نام نہیں لینا چاہتا، انہوں نے کہا ہے کہ ایسا مثال ہوگا نواز شریف صاحب کا کہ جو بے نظیر صاحب آئی تھی نا لاہور میں، لوگ اس استقبال کو بھول جائیں گے۔ یہ میں کوٹ ان کوٹ کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 10 لاکھ سے زیادہ لوگ آئیں گے، تو انہوں نے تیاریاں شروع کر دی ہوئی ہیں، اور اب آپ کو یہ تیاریاں اور بھی زور شور سے نظر آئیں گی۔ تو اور لاہور ایئرپورٹ پہ وہ اتریں گے، اور پھر اس کے بعد ریلیاں پورے ملک میں نکالی جائیں گی، لیکن وہ وہاں سے جو ان کی بڑی ریلی ہوگی اور جو لاکھوں لوگ ہوں گے ان کے بقول، وہ لاہور ایئرپورٹ پہ۔ سماعت عمران خان صاحب کی اٹک جیل میں ہوگی۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے ریٹ کی ہوئی تھی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت تھی، اور انہوں نے کہا کہ جی جیل میں۔ اچھا میں یہ بھی حیران ہوں کہ پہلے تحریک انصاف کے دوست کہتے رہے، جب بھی وہ خان صاحب یہاں پہ آتے نا، کوئی مقدمہ ہوتا تو وہ کہتے جی یہاں نہیں آ سکتے خان صاحب، ہر عدالت میں خان صاحب کی سیکیورٹی رسک ہیں وہاں پہ بہت زیادہ، اور دوسری بات یہ ہے کہ سیکیورٹی کی پرابلمز ہیں، سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، اور وہاں پر وہ ایسا نہیں کر سکتے کہ جناب وہ اس طرح سے آئیں، تو ان کو نا پیشی سے آپ استثناء دے دیں، آپ ان کو یہ پیشی سے حاضری کی معافی دے دیں۔ تو عدالتیں کہتی نہیں، یہ پہلے تو دیتے بھی رہے، بعد میں جب آئے تو پھر بعد میں وہ پیش ہی نہیں ہوتے تھے، کبھی باہر فساد کرنا تو کبھی۔ تو اب حکومت وہی پلی دے رہی ہے، بھائی جب خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے تو چپ کر کے جیل میں۔ اب چونکہ سیاست کھیلنی ہے نا پی ٹی آئی نے بھی، اور ظاہر ہے ہر سیاسی جماعت اپنی سیاست کھیلتی ہے، اس نے سیاست کھیلنی ہے، تو خان صاحب وہاں سے آئیں گے، وہاں ہم بڑی بڑی ویڈیو بنائیں گے، تصویریں لیں گے، اور پھر اپنا نیا کوئی جھوٹ کا پلندہ، کوئی سچ بولنا، کوئی ادھر ادھر، کوئی میڈیا والے بھی ادھر ادھر آئیں گے، خان صاحب بھی 2-4 باتیں کریں گے، ان کو ایک بریدنگ سپیس بھی مل جائے گی، وہ ایک ہیرو نیلسن منڈیلا بن جائیں گے۔ تو ہم سیاسی جماعت، ہر سیاسی جماعت ایسے ہی کرتی ہے، تو ان کو جناب یہاں پر جو ہے نا اس طریقے سے تو فیصلہ محفوظ کیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ سماعت ان کی کل تھی۔ اب جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کیا ہے تو ابھی تھوڑی دیر پہلے وزارت قانون نے اب وہ فیصلہ محفوظ کیا ہوا سنایا نہیں گیا، وزارت قانون نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، انہوں نے کہا جی جج ابو الحسنات صاحب سے جو ہے نا، ابو الحسنات ذوالقرنین، ان کی درخواست پر اور ان کے کہنے پر یا ان کی ڈائریکشن پر یہ کل والا جو ہے سماعت ہے، یہ وہی اٹک جیل میں ہوگی عمران خان صاحب۔ اچھا کل سماعت
यहाँ पर शाह महमूद कुरैशी साहब की भी है, वो भी उसी साइफ़र में है, इमरान खान की समात भी साइफ़र में है। और 14 रोज़ा जो जुडिशल रिमांड दिया गया था वो कल ख़त्म हो रहा है, तो कल इमरान खान की समात होगी। पहले जज साहब वहाँ जेल जाएंगे, अटक जेल, वो वहाँ पर करेंगे और उसके बाद वो वापस आएंगे और जुडिशल कॉम्प्लेक्स में शाह महमूद कुरैशी की समात करेंगे। तो ये खान साहब की समात अब वहीं पे होगी और अटक जेल में होगी। ये अमरीकी असलहा कच्चे के डाकुओं तक कैसे पहुंचा, ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज, पहले भी उन्होंने कहा था और आज दोबारा उन्होंने कहा है कि ये अमेरिका का जो असलहा है जो अफ़गानिस्तान में वो वेपन्स वगैरह छोड़ के गए हैं, वो वेपन्स, वो असलहा वो कच्चे के डाकुओं तक पहुंच चुका है। तो अब मुझे नहीं पता कि बिलावल साहब किस को दोष देना चाह रहे हैं। क्या वो सिक्योरिटी इदारों को सुनवाना चाह रहे हैं, उनको दोष देना चाह रहे हैं, जो उनकी अपना, अगर वो कच्चे के डाकुओं तक पहुंच चुका है तो वो कच्चे के डाकू, आपको पता है वो सिंध में भी अगर असला पहुंच चुका है तो सिंध के बॉर्डर पर किसकी चेक पोस्टें हैं वो आप भी बता दें। नो डाउट सिक्योरिटी जो अफवाज पाकिस्तान, रेंजर्स, इंटेलिजेंस, इनकी भी, साथ पुलिस की, CTD की, इस तरह की भी वो पोस्टें होती हैं, तो वो भी, तो किन को दोष दे रहे हैं और किन को वो इल्ज़ाम दे रहे हैं कि ये असलहा चेक पोस्टों से होता हुआ आया है या किधर से आया है, कहाँ से कैसे आया है और वो कच्चे के डाकुओं तक कैसे पहुँचा है। जनाब मरी में मैंने कहा ना कि इंसाफ ने तालीम को रौंद डाला है। ये कल से आपने भी ख़बर सुनी होगी कि मरी में एक 100 साला स्कूल है झीगा गली में। अब जो दोस्त गए होंगे तो उन्होंने देखा भी होगा, और 100 साला एक स्कूल, बहुत कदीमी स्कूल है और उसमें कोई 200-250 बच्चे भी पढ़ रहे हैं। और उस स्कूल को जनाब अब कहा जा रहा है कि जुडिशल कॉम्प्लेक्स बनाया जा रहा है। जुडिशल कॉम्प्लेक्स वो कैसे, इस पे एक और भी फैसला आ गया पंजाब हुकूमत का, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ, लेकिन वो क्यों आया है वो मैं आपको बताता हूँ। जस्टिस अमीर भट्टी साहब जो चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट, उन्होंने फैसला नहीं दिया। ये नहीं है कि ये लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है, लेकिन जस्टिस अमीर भट्टी साहब ने एक इजलास की सदारत की और वहाँ पे ये फ़ैसला हुआ कि जी इस स्कूल को ख़त्म किया जाए और वहाँ पर हमारा जुडिशल कॉम्प्लेक्स बनाया जाए। आप एक दफ़ा माशाल्लाह तो कह देना, ठीक है ना। ये है वो इंसाफ जिसने इल्म को रौंद डाला। और आगे फिर पंजाब हुकूमत वो तो अमन्ना व सदकना, जी आप जिस तरह से कहेंगे तो मिन्नाम हमारा सर तस्लीम खम है। उन्होंने ये नहीं देखा भाई जाके कहें, रिक्वेस्ट करें कि सर ये जो स्कूल है इसमें बच्चे पढ़ते हैं, आप तालीम का कत्ल ना करें, आप इल्म को पैरों तले ना रौंदें, आप इल्म के सर पर हथौड़ा ना चलाएं। तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल हुक्म की तामील होगी। और उन्होंने कहा खाली करो जी स्कूल। अब जो बैकलैश आया ना सोशल मीडिया पर और साथ मीडिया पर भी, और हर जगह सोशल मीडिया आपको पता है आजकल बहुत बड़ी पावर है। जो जिस तरीके का एहतजाज आया और जिस तरीके की लाम तान उठी, अब सुना है कि पंजाब हुकूमत वो जनाब अपना फ़ैसला तब्दील कर रही है कि मरी के स्कूल को कोई हाथ नहीं लगाएगा। वैसे उन्होंने बच्चों को निकाल दिया था कि बस अब जो है ना वो मरी के स्कूल जुडिशल कॉम्प्लेक्स, वहाँ पे जजेस जाके टेक लगा के आराम से बैठेंगे और जो तालीम है वो तो वैसे ही होती रहेगी। वो आपको पता है तालीम तो वो फिर वैसे ही जो है ना। देसी चिकन मैं वो आता हूँ जनाब। आपकी मेन स्टोरी है कि 2 बड़ी सज़ाएँ हैं, लेकिन ये भी बताना ज़रूरी है कि देसी चिकन के लिए 79,000 रुपये, 79, एक कम 80। ये क्या चक्कर है? ये चक्कर है 5 अगस्त को इमरान खान साहब गिरफ़्तार हुए थे। आज हो गए 13 सितंबर। तकरीबन कोई यूँ समझ लीजिए कि 1 महीना 7-8 दिन। इसमें तकरीबन 80,000 रुपये इमरान खान साहब के अकाउंट में डाले गए हैं, जिनमें कहा गया कि जी इमरान खान साहब जब भी चाहें उनको चिकन खिलाएं। पहले भी डाले गए थे, ख़त्म हो गए होंगे, फिर दूसरे डाले गए हैं। कोई पहले 30,000 डाले गए, फिर उसके बाद या 29,000, फिर उसके बाद 50,000। तो भारत अब ये 80,000 रुपये तकरीबन डाले गए हैं और ये चिकन खाएंगे खान। मतलब अभी तक 2 महीने नहीं हुए कि जो बंदा 80,000 का देसी चिकन और देसी बकरे खा गया है,
یہ وہ بندہ ہے جو امت مسلمہ کا لیڈر ہے ماشاءاللہ. مطلب میں تو لاجک کی بنیاد پہ ان کے اپنے رہنماؤں نے، ان کے اپنے وکلاء نے بتایا ہے. کوئی یہ میں ایگزیجریشن تھوڑی کر رہا ہوں، یہ میں کوئی غلط بیانی تھوڑی کر رہا ہوں، یہ تو وہ خود بتا رہے ہیں اور ریکارڈ پہ آ گیا ہے، ہر جگہ یہ رپورٹ ہوا ہے کہ 80,000 روپے تقریباً عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ میں. مطلب ایک ایسا بندہ کہ جو جیل میں بیٹھا ہے، وہ بندہ کہتا ہے کہ جی جیل میں تو ان کو عیاشیاں ملنی نہیں چاہیے، کہ جیل میں تو ان کو اگر عیاشیاں ملیں گی تو پھر باقیوں کو کیوں نہ ملیں، جیل اگر عیاشیوں کے لیے ہے تو پھر جیل کیوں بھیجنا ہے. وہ بندہ دیسی مرغ ماشاءاللہ، منہ میں پانی تو نہیں آ رہا، دیسی مرغ کھا رہا ہے جناب، اور دیسی گھی میں پکا کے بکرے کی رانیں اور چانپیں، ٹھیک ہو گیا نا، وہ جناب دیسی گھی میں پکا کے کھا رہا ہے. مطلب جیل میں بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، مزے ہی مزے ہیں. تو جو بندہ ایک سوا مہینے سے بھی کم ٹائم میں 80,000 کے مرغے اور بکرے کھا گیا ہے، وہ یوتھیوں کو آسٹیرٹی اور سادگی اور اسلام پر درس دے کے بہت بڑے بڑے لیکچر دے رہا ہوتا ہے. ایک دفعہ ماشاءاللہ ضرور کہہ دیں، 2 سابق فوجی افسران، ایک کا نام ہے کرنل محمد آزاد منہاس اور دوسرا ہے کرنل عنایت اللہ خان، ان کو سپریم کورٹ میں ان کی سزا برقرار. ٹھیک ہے، اچھا کیسی سزا ملی؟ اب آپ نے سنا ہوگا، دیکھا ہوگا کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت کا انہوں نے تختہ الٹنے کی کوشش کی اور ان کو سزا ہوئی تھی فیلڈ جنرل کورٹ مارشل سے. پھر انہوں نے اپیل کی تھی لاہور ہائی کورٹ، وہاں پہ ریجیکٹ ہو گئی، اور پھر انہوں نے اپیل کافی عرصے کے بعد پھر اپیل کی تھی سپریم کورٹ میں، اور جسٹس منیب اختر صاحب نے ابھی تھوڑی میں غالباً وہ فیصلہ محفوظ کیا تھا، اب وہ فیصلہ سنایا ہے اور ان کی وہ سزا برقرار ہے. ایک کو 2 سال، ایک کو 4 سال، نوکری بھی گئی، سب کچھ گیا، مرات بھی گئے، پلاٹ جو بھی ملے تھے اور سب کچھ، پینشن سب کچھ گئے. ٹھیک ہو گیا جی. انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی انہوں نے غلط کیا ہے، سپریم کورٹ نے ان سزاؤں کو برقرار رکھا ہے اور سب کچھ مراد کو بھی ختم کیا. اچھا، میرے کچھ دوست مجھے میسج کر رہے تھے کہ نقوی صاحب یہ کیسی بات ہے کہ 2 کرنل جنہوں نے تختہ الٹنے کی کوشش کی، تو کیا پھر باقیوں نے کسی نے کوشش، یہ الوف ہو کے 2 کرنل نے اور باقی سے ہر کسی سے الگ تھلگ ہو کے انہوں نے کوشش کی اور بس انہی کو سزا ملی؟ یہ نہیں ہے. اس کیس کا بھائی بیک گراؤنڈ ہے. اس میں 26 ستمبر 1995 کو مرحوم میجر جنرل ظہیر الاسلام عباسی، ٹھیک ہو گیا نا، اور بریگیڈیئر مستنصر بلّہ اور اس کے علاوہ باقی بھی کچھ لوگ، بہت سارے 30-35 لوگ تھے اور یہ 2 لوگ بھی تھے. انہوں نے ایک سازش کی تھی اور GHQ پر حملہ کرنے کی سازش. ان کے ساتھ ہی وہ کوئی کون سی حرکت جہاد اسلامی یا اس قسم کے کوئی وہ تھا، تو اس وجہ سے وہ بھی ساتھ ملے ہوئے تھے. اور انہوں نے کہا کہ جناب ان ساروں نے سازش کی تھی کہ ساتھ یہ نہیں تھی کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کہ ان کا بھی تختہ الٹنا ہے، وزراء کو بھی مارنا ہے، ان کی کیبنٹ کو. اس وقت جنرل وحید کاکڑ صاحب تھے جو آرمی چیف تھے، ان کے بھی قتل کی سازش تھی، باقی بھی آرمی افسران کے قتل کی تھی. یہ ایک بڑی گرینڈ سازش تھی. اور پھر اس کے بعد جو میجر جنرل ظہیر الاسلام عباسی صاحب، یہ انہوں نے امیر المومنین بننا تھا اور اسلامی جہاد کا اور اسلامی ریاست کا اعلان کرنا تھا. ٹھیک ہوگی، یہ اس کا بیک گراؤنڈ ہے. اور وہ پکڑے گئے، وہ تو خیر اب فوت ہو گئے ہیں. ظہیر الاسلام صاحب میجر جنرل، ان کو بھی 7 سال کی سزا ہوئی تھی. یہ جو مستنصر بلّہ صاحب بریگیڈیئر، ان کو 14 سال کی سزا ہوئی تھی. ان 2 کو بھی سزا ہوئی تھی. یہ اس کا سب کا بیک گراؤنڈ ہے. اصل میں یہ وہ سزائیں جو آج سپریم کورٹ نے بھی ان سزاؤں کو بحال رکھا اور ان کو کہا کہ جی بالکل یہ جو سازش ہوئی ہے جس طریقے، اس کا مطلب ہے کہ جو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل، اس کی جو سزا تھی، سزا تو 1995-96 میں ہو گئی تھی، تو وہ تو بھگت لی نا انہوں نے سزا. تو سزا کے بعد انہوں نے یہاں پہ اپیل کی اپنی مراد کی بحالی کے لیے، اور وہ تاکہ بھی ہمارا سب کچھ بحال ہو جائے. تو وہ آج اپیل سپریم کورٹ آف پاکستان نے وہ ریجیکٹ کر دی ہے. یہ اس کیس کا پورا بیک گراؤنڈ ہے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.